السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سبق نمبر 163، آیت نمبر 105 سے 135 تک. لیسن نمبر 163، آیت 105 سے 135 تک. لفظی ترجمہ: وَيَسْأَلُونَكَ، اور وہ سوال کرتے ہیں آپ سے، عَنِ الْجِبَالِ، پہاڑوں کے بارے میں، فَقُلْ، تو کہہ دیجئے، يَنْسِفُهَا، اکھاڑ دے گا ان کو، گرا دے گا ان کو، ربی، میرا رب، نصفا، گرا دینا، فیذروہا، پھر چھوڑ دے گا اس کو، قاعن، ہموار، صف صفا، شٹیل، لا ترا، نہ تم دیکھو گے، فیہا، اس میں، عوجن، کوئی ٹیڑھا پن، کجی، ولا امتا، اور نہ اونچی جگہ، اونچا مقام، یومئذن، جس دن، یتبعون الداعی، وہ پیروی کریں گے پکارنے والے کی، داعی کی، لا عوج لہ، نہیں کوئی انحراف جس کے لیے، وخشعت الاصوات، اور دب جائیں گی آوازیں، للرحمن، رحمان کے لیے، فلا تسمعوا، تو نہ تم سنو گے، الا، مگر، ہمسا، دھیمی آواز، یوم اذن، اس دن، لا تنفعوا، نہ فائدہ دے گی، الشفاعت، سفارش، الا، مگر، من، جس کو، اذنا، اجازت دے، لہو، واسطے اس کے، الرحمن، رحمان، وردیا، اور پسند کرے، لہو، اس کے لیے، قولا، بات کو، یعلم، جانتا ہے، ما بین ایدیہم، جو ان کے سامنے ہے، ان کے آگے ہے، وما خلفہم، اور جو ان کے پیچھے ہے، ولا یحیطون، اور نہیں وہ احاطہ کر سکتے، بہی، اس کا، علما، علم کے اعتبار سے، وعنت الوجوہ، اور جھک جائیں گے چہرے، للحی القیوم، حی قیوم کے آگے، کے لیے، وقد خاب، اور تحقیق نامراد ہوا، من حمل، جس نے اٹھایا، ظلما، ظلم، ومن یعمل، اور جو عمل کرے گا، من الصالحات، نیکیوں میں سے، وہو مؤمن، اور وہ مؤمن ہے، فلا یخاف، تو نہ وہ ڈرے گا، ظلمن، ظلم سے، ولا ہضما، اور نہ حق تلفی سے، وکذالک، اور اسی طرح، انزلناہ، نازل کیا ہم نے اس کو، قرآنا عربیا، قرآن عربی، وصرفنا فیہ، اور پھیر پھیر کے لائے ہم اس میں، من الوعیدی، تنبیہات میں سے، ڈراووں میں سے،
لعلهم تاکہ وہ یتقون تقوی اختیار کریں، او یحدث یا پیدا کر دے، لہم ان کے لیے، ذکرا ذکر غور و فکر، فتعالی اللہ الملک الحق پس بلند ہے اللہ بادشاہ حقیقی، ولا تعجل بالقرآن اور نہ تم جلدی کرو ساتھ قرآن کے، من قبل اس سے پہلے، ان یقضى کہ پوری کی جائے، الیک تیری طرف، وحی اس کی وحی، وقل اور کہہ دیجئے، رب زدنی علما اے میرے رب زیادہ دے مجھ کو علم، ولقد اور البتہ تحقیق، عہدنا عہد کیا ہم نے، الی آدم طرف آدم کے، من قبل اس سے پہلے، فنسیا تو وہ بھول گیا، ولم نجد اور نہیں پایا ہم نے، لہو اس کے لیے، عزما عزم، وَإِذْ قُلْنَا اور جب کہا ہم نے، لِلْمَلَائِكَةِ فرشتوں سے، اسجدوا لآدم سجدہ کرو آدم علیہ السلام کے لیے، فسجدوا تو انہوں نے سجدہ کیا، إِلَّا ابلیس مگر ابلیس نے، ابا انکار کیا، فقلنا تو کہا ہم نے، یا آدم اے آدم، ان ہذا بے شک یہ، عدو لک دشمن ہے تیرے لیے، ولزوجک اور تیری بیوی کے لیے، فلا یخرجنکما پس ہرگز نہ نکالے تم دونوں کو، من الجنتی جنت سے، فتشقا تو تم مصیبت میں پڑ جاؤ گے، ان لکا بے شک تمہارے لیے، اللہ تجوع کہ نہ تم بھوکے ہوگے، فیہا اس میں، ولا تارا اور نہ ننگے ہوگے، اریاں ہوگے، وانکا اور بے شک تم، لا تظمأ نہ پیاسے ہوگے، فیہا اس میں، ولا تدحا اور نہ دھوپ لگے گی، فوسوس الیہ الشیطان تو وسوسہ ڈالا اس کی طرف شیطان نے، قال کہا، یا آدم اے آدم، هل ادلک کیا میں بتاؤں تجھ کو، علی شجرۃ الخلد ہمیشگی کے درخت کے بارے میں، وملکن اور بادشاہت، لا یبلا نہ پرانی ہوگی، فاکلا تو دونوں کھا گئے، منہا اس میں سے، فبدت تو کھل گئے، لہما ان دونوں کے لیے، سوآتہما ان کے ستر، وتفقا اور دونوں لگے، یخصفانی چپکانے، علیہما اپنے اوپر، من ورق الجنہ جنت کے پتوں میں سے، وعصا اور نافرمانی کی، آدم آدم علیہ السلام نے، ربہو
اپنے رب کی، فغوا تو بھٹک گئے، مجتباہ پھر چن لیا اس کو، ربہ اس کے رب نے، فتاب علیہ پس مہربان ہوا اس پر، وہدا اور ہدایت بخشی، قالا فرمایا، اہبتا دونوں اتر جاؤ، منہا اس سے، جمیعن سارے کے سارے، بعدکم تم میں سے بعض، لبعضن عدو بعض کے لیے دشمن ہوں گے، فاما پھر اگر، یأتینکم آئے تمہارے پاس، منی میری طرف سے، ہدن ہدایت، فمن اتبع تو جس نے پیروی کی، ہدایا میری ہدایت کی، فلا یدل تو نہ وہ بھٹکے گا، ولا یشقا اور نہ مصیبت میں پڑے گا، ومن اعرض عن ذکری اور جس نے روگردانی کی میرے ذکر سے، فإن له تو بے شک اس کے لیے، معیشتن گزران ہے، دن کا تنگ، ونحشرہ اور ہم اکٹھا کریں گے اس کو، یوم القیامت قیامت کے دن، اعما اندھا، قالا کہا، ربی اے میرے رب، لما حشرتنی کیوں تو نے اٹھایا مجھ کو اعما اندھا، وقد کنت حالانکہ تحقیق میں تھا، بصیرا دیکھنے والا، قالا کہا، کذالک اسی طرح، اتت کا آئی تھی تیرے پاس، آیاتنا ہماری آیات، فنسیتہا تو تم نے بھلا دیا ان کو، وکذالک الیوم اور اسی طرح آج، تنسا تم بھلائے جاؤ گے، وکذالک اور اسی طرح، نجزی ہم جزا دیتے ہیں، من اسرف جو حد سے گزرے، ولم یؤمن اور نہ مانے، بے آیات ربی ہی اپنے رب کی آیات کو، ولعذاب الآخرتی اور البتہ عذاب آخرت کا، اشد زیادہ شدید ہے، وابقا اور زیادہ باقی رہنے والا، افلم یہد لہم کیا پھر نہیں رہنمائی کی ان کی، یعنی اس بات نے، کیا نہیں سبق ملا ان کو اس بات سے، کیا نہیں کوئی ہدایت ملی ان کو، کم اہلکنا کتنی ہی ہلاک کی ہم نے، قبلہم ان سے پہلے، من القرونی بستیوں میں سے، یمشونا جو چلتے پھرتے ہیں، فی مساکنہم ان کی رہنے کی جگہوں میں، ان فی ذالک یقیناً اس میں، لآیات البتہ نشانیاں ہیں، لأولی النہا عقل والوں کے لیے، ولولا اور اگر نہ، کلمتن ایک بات ہوتی، سبقت جو گزر چکی، من ربکا تیرے رب کی طرف سے، لکانا البتہ ہوتا، لزامن
چمٹنے والا، لازم ہونے والا، واجل مسمى اور ایک وقت مقرر، فصبر پس صبر کرو، الا ما یقولون اس پر جو وہ کہتے ہیں، وسبح اور تسبیح کرو، بحمد ربک اپنے رب کی حمد کے ساتھ، قبل طلوع الشمس سورج طلوع ہونے سے قبل، وقبل غروبها اور اس کے غروب ہونے سے قبل، ومن آناء الليل اور رات کی گھڑیوں میں، فسبح پس تسبیح کرو، واطراف النہار اور دن کے کناروں پر، لعلک شاید کہ تو، ترضا راضی ہو جائے، ولا تمدن اور نہ آپ دوڑائیں، عینیک اپنی دونوں آنکھیں، الی طرف، ما متعنا جو فائدہ دیا ہم نے، بہی ساتھ اس کے، ازواجن مختلف قسم کے لوگوں کو، منہم ان میں سے، زہرت الحیات الدنیا رونق ہے دنیا کی زندگی کی، لنفتنہم فی تاکہ ہم آزمائیں ان کو اس میں، ورزق ربک اور تیرے رب کا رزق، خیر و ابقا بہتر ہے اور زیادہ باقی رہنے والا ہے، وامر اہلک اور حکم دو اپنے گھر والوں کو، بالصلاۃ نماز کا، واستبر اور جمے رہو، علیہا اس پر، لا نسألک رزقا ہم نہیں سوال کرتے تجھ سے رزق کا، نحن نرزقک ہم رزق دیتے ہیں تجھ کو، والعاقبت اور انجام، للتقوى تقوی ہی کے لیے ہے، وقالو اور وہ کہتے ہیں، لولا یأتینا کیوں نہیں لاتا ہمارے پاس، بآیتن کوئی نشانی، من رب اپنے رب کی طرف سے، اولم تأتیہم کیا نہیں آئی ان کے پاس، بینہ تو نشانی، ما فی الصحف الاولى جو پہلے صحیفوں میں ہے، ولو اور اگر، انا بے شک ہم، اہلکناہم ہلاک کر دیں ہم ان کو، بعذاب سات عذاب کے، من قبلہی اس سے پہلے، لقالو البتہ کہیں گے، ربنا اے ہمارے رب، لولا کیوں نہ، ارسلتا بھیجا تو نے، الینا ہماری طرف، رسولن ایک رسول، فنتبع تو ہم پیروی کرتے، آیاتک تیری آیات کی، من قبلی اس سے پہلے، ان نذل کہ ہم ذلیل ہوں، ونخزا اور ہم رسوا ہوں، قل کہہ دیجئے، کلن سب کے سب، متربسن انتظار کرنے والے ہیں، فتربسو تو تم بھی انتظار کرو، فستعلمون پس ان قریب تم جان لو گے، من اصحاب الصراط السوی کون ہیں ہموار درست راستے والے، ومن اور کس نے اہتدا ہدایت پائی۔
چلیے تلاوت سنتے. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا فَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا لَا تَرَى فِيهَا عِوَجًا وَلَا أَمْتًا يَوْمَئِذٍ يَتَّبِعُونَ الدَّاعِيَ لَا عِوَجَ لَهُ وَخَشَعَتِ الْأَصْوَاتُ لِلرَّحْمَنِ فَلَا تَسْمَعُ إِلَّا هَمْسًا يَوْمَئِذٍ لَا تَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ إِلَّا مَنْ أَذِنَ لَهُ الرَّحْمَنُ وَرَضِيَ لَهُ قَوْلًا يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِهِ عِلْمًا وَعَنَتِ الْوُجُوهُ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ وَقَدْ خَابَ مَنْ حَمَلَ ظُلْمًا وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا يَخَافُ ظُلْمًا وَلَا هَضْمًا وَكَذَلِكَ أَنْزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا وَصَرَّفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ أَوْ يُحْدِثُ لَهُمْ ذِكْرًا فَتَعَالَى اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقُّ ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى أَفَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِأُولِي النُّهَى وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَكَانَ لِزَامًا وَأَجَلٌ مُسَمَّى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه
ورزق ربك خير وأبقى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. Quran vocabulary 100%. The best application to understand Quran. Study with flashcards. Word list. Learn 25% of Quran vocabulary in 7 days. Multiple MCQs to practice and test vocabulary. Single choice. Multiple choice. True false. Bookmark difficult words. Study wrongly answer words. Test your skills. 12 essential grammar lessons at Learn Quranic Grammar. You can select number of word to study from bookmarks. Select number of times wrongly answered words for study. Test your skills with multiple choice, flashcard, true-false, matching words and single choice MCQs. Grammar lessons are available in PDF format. Native Quranic and Urdu fonts. Available at Google Play and Apple App Stores. Download it today to contribute in the Islamic Apps Development Project. Quran vocabulary 100% in Urdu. Visit smartappsweb.com.